बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है जी हमारे तमाम दोस्त, तमाम सुनने वाले बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको बहुत सारी बरकतें अता फ़रमाए। लहजा अगर आज आपको थोड़ा सा तलख़ महसूस हो तो मैं उस पर पहले ही माजरत कर लेता हूँ। आप पहले ये वीडियो मुलाहिज़ा फ़रमाएँ, इस मौसूफ़ को समाअत फ़रमाएँ, तो फिर इस पर मुख्तसरन कलाम करते हैं। प्रैक्टिकल देख रहे हो अगर मेरे तो फतवे मौलवी लाने ने 25 लाख हो गया 26 लाख हो गया यार मैं मंगे थोड़े तो दसो तुसी अज मैं नजराना मंगे कि मैंने पैसे दिओ अली दे मलंग दे रहे ने मौला दे मलंग दे रहे ने मैं भी उन्हां दा गुलाम हां तुसी भी उन्हां दे गुलाम हो तुसी भी उन्हां दा खांदे हो तो मैं भी उन्हां दा खांदे ये सड़दे ने पता नहीं क्यों मेरी दी समझ तो बाहर है। अल्लाह इन्हां नूं हिदायत देवे। हुण मेरी किस्मत मेरे नाल है, मैं फरीद दा मलंग अली दा मलंग हां ते मौला मेरे ते मेहरबान है। मैं अपनी अपनी किस्मत दी गल है, मेरा की कसूर है दसो है। आज मैं गल करनी थी मैं एवं शकील कादरी ने वट चढ़ा दिता कि खुदा दा वास्ता हाथ जुड़े ने कोई होर काम करो, नात खाना तो टलो, कोई होर लोगों को हिदायत दियां गल्लां समझाओ। नात खाना तो जिन्हों तकरीर नहीं आती नात खाना के खिलाफ शुरू हो जाए। दोस्तों साडा कसूर की है? ऐसी इश्क रसूल की गल थोड़े दिलों च पा रहे हैं ताकि दिलों की चिंगारी जगमगाती रहे। हाँ, और साडे विच कई वड़ गए ने अगे असीं देवबंदी वाले हदीस भाबियों नूं कहंदे सां साडे अपने जी, तो आपने इनको समाअत फरमाया। अगर कुछ समझ नहीं आई तो दूसरी बार फिर सुनिए, तीसरी बार फिर सुनिए, इसको बार बार सुनिए और फिर ज़रा ठंडे दिमाग से कोई नतीजा अख़ज़ करने की कोशिश कीजिएगा। मैं पहली गुजारिश तो ये अर्ज़ करना चाहूँगा, ये बहुत बड़ा बहतान है, बहुत बड़ा इल्ज़ाम है कि उलमा या कोई आलिम दीन नात का मुखालिफ है। मैं ज़िम्मेदारी से अर्ज़ करता हूँ कि नात का मुखालिफ शख्स वो मुसलमान ही नहीं रहता। नात हमारी मोहब्बत है, नात हमारी अक़ीदत है, नात हमारा ईमान है, नात हमारी जान है, नात हमारे खून में शामिल है। लेकिन वो हो नात। और जहाँ तक नात पढ़ने का ताल्लुक़ है तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह ख़ुद भी नात पढ़ता हूँ और ये आपके दरबारी, बैरवी, एमन, आशा, मालकोस इन रागों को अंडरस्टैंड करते हुए नात पढ़ता हूँ। ये हमारा ज़ौक़ और हमारी मोहब्बत है, हम नात पढ़ते हैं, नात सुनते हैं। लेकिन मुझे इंसाफ और ईमान से बताइए, इनकी गुफ्तगू आपने सुनी, अगर सिर्फ़ आपकी फ़ीस और आपका ये दुनिया के चंद टके और दुनिया का माल ही अल्लाह के फ़ज़ल की अलामत है, फिर तो जिन्हें शेखुल हदीस ने, जिन्हें उलमाए रब्बानी ने, उलमाए हक ने, दीन दे तलबा ने, दीन दे दुरवेश ने, आइमा ने, फौजाला ने, इन्हां नूं ते इहदा मतलब है मौला अली दी खैरात और मौला अली दा लंगर नहीं लभ्या। इन्हां नूं अल्लाह रसूल दा करम और फजल इन्हां दे उत्ते कोई नहीं। कुछ अक्ल से काम लो, खुदा का खौफ करो। अगर ये 25-26 लाख मिलना ये बहुत बड़ी किस्मत और मुक़द्दर की बात है और अल्लाह का फ़ज़ल है, तो फिर इस बंदे को आप जानते हैं, ये ज़रा देखिए, आप जानते हैं कि ये एक प्रोग्राम के कितने चार्जेस लेते हैं? जी, ऑफिशियली एक प्रोग्राम में इस बात को बयान किया गया कि मौसूफ़ पाकिस्तान के एक बहुत बड़े गुलकार हैं, 80 लाख से 1 करोड़ रुपए तक, 10 मिलियन रुपीज़ ये एक प्रोग्राम का लेते हैं। अब मुझे बताइए, तेरे ते अल्लाह दा फजल बोता होया या इन्हां ते अल्लाह दा फजल बोता है? इस वास्ते बात करने से पहले, कलाम करने से पहले सोचा करें। और मैं अपने उलमाए गिरामी मर्तबत की खिदमत में गुजारिश करूँगा, बाज़ फ़िरक़ा जज्बातिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हमारे ऊपर आके क्रिटिसिज्म शुरू कर देते हैं, भाई आप क्यों तनकीद कर रहे हैं? अरे भाई, अगर हम मेंशन न करें, अगर हम हक़ की आवाज़ बुलंद न करें तो कुरान मजीद में जो अल्लाह का ये इरशाद गिरामी है, यअमुरूना बिल मारूफ़ व यनहौना अनिल मुनकर, फिर तो ये कुरानी जो फरीज़ा है क़यामत तक अहले ईमान के ज़िम्मे है कि नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको। हर बंदा अगर मलामत का खौफ ज़हन में रखे और मसलहत का शिकार हो, अगर वो देखे भाई मैंने ये बात की तो फ़लाँ नाराज़ हो जाएगा, फ़लाँ नाराज़ हो जाएगा, फिर तो ये फ़रीज़ा कोई भी सर अंजाम नहीं देगा। मैं दीन के एक अदना से तालिब इल्म की हैसियत से आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ, 2 नंबर पीर, 2 नंबर ख़तीब, 2 नंबर नात खान, 2 नंबर नकीब और हर वो शख्स जो दीन के लिबादे में इस मसलक के हक़ अहले सुन्नत व जमात को नुकसान पहुँचा रहा है और इसकी बर्बादी का सबब बना हुआ है, हम मज़म्मत भी करेंगे, मुरम्मत भी करेंगे, हम मेंशन भी करेंगे और हम लोगों को एजुकेट भी करेंगे, मोटिवेट भी करेंगे।
ذرا ٹھنڈے دماغ سے میری بات سنیے گا. آپ جانتے ہیں پاکستان کے اسکولز، کالجز، یونیورسٹیز، ایئرپورٹس اور ایسے کئی ادارے، وہاں کی مساجد میں کس اسکول آف تھاٹ سے بلانگ کرنے والے لوگ ڈیوٹیز دے رہے ہیں. اس واسطے تھوڑا جا جذباتیت تو نکلو. اگر کوئی بندہ گزارش عرض کرے تو بغیر سوچے سمجھے وہ کس کانٹیکسٹ میں بات کر رہا ہے. ہمارے کرم فرما کے کہہ رہے جی آپ نے علماء کے کلپ سنے نہیں، آپ علماء کو آپ نے نہیں سنا تو لہٰذا یہ تو آپ کا قصور ہے. ارے بھائی حکم کثرت پہ ہوتا ہے. عمومی صورتحال پہ جب بات کی جائے تو کہاں کی بات کو آپ کہاں جوڑ دیتے ہیں. تو بجائے اس پہ آپ اس کی تائید کرنے کے، اور اگر کوئی اختلاف رکھنا چاہے تو دلیل سے اختلاف بھی رکھ سکتا ہے. اس واسطے اور ایک گل ذہن چ رکھنی ہے، میں چندہ کٹھا کرنے والا مولوی نہیں، نہ چول دانے کٹھے کرنے والے مولوی ہیں، تے نہ اساں چندے کٹھے کر کے پڑھے ہیں، تے نہ چندہ کٹھا کر کے مدرسہ چلا رہے ہیں. ہم اپنی ذاتی جگہ پر ہم نے مدرسہ قائم کیا ہوا ہے، اور یہ میرے نوٹس میں وہ واحد ادارہ ہے ہمارے شہر میں تو جہاں ہم نے مینشن کیا چیریٹی آف اینی کائنڈ از ناٹ الاؤڈ ان دس انسٹیٹیوشن. کوئی زکوٰۃ، کوئی عشر، کوئی فطرانہ، کوئی صدقات واجبہ ہم یہاں نہیں لے رہے، اس لیے کہ مانگنے والے وہ دین کا بیان بھی پھر اسی طرح کریں گے. گو کہ یہ بالکل غلط نہیں ہے. مدارس کی جو آپ نے صورتحال کی ہے تو وہ اگر اس فنڈنگ سے نہیں چلیں گے تو یہ ان کی ظاہر ہے مجبوری بھی ہے، ضرورت بھی ہے، آپ ان کی وہ خدمت کریں، دیں. اب اسے بھی غلط رنگ میں لوگ سنتے ہیں اور کہتے ہیں جی آپ یہ بات بھی کیوں کرتے ہیں. اس لیے میں گزارش یہ عرض کرنا چاہوں گا، یہ جتنے نام نہاد قسم کے خطیب، پیر، نقیب اور نعت خوانان ہیں، آپ بھائی یا تو اپنی اصلاح کریں. اچھا میں یہاں ایک معصومانہ سوال عرض کرنا چاہوں گا. 20-25 سال نعت پڑھنا اے تے عشق رسول ہویا، 20-25 سال محفل منعقد کرنی اے عشق رسول ہویا. قرآن پڑھنا کوئی عشق رسول نہیں، قرآن یاد کرنا کوئی عشق رسول نہیں، علم دین حاصل کرنا کوئی عشق رسول نہیں، مسجد بنوانی کوئی عشق رسول نہیں، مدرسہ بنوانا کوئی عشق رسول نہیں، علم کو فروغ دینا یہ عشق رسول نہیں، داڑھی رکھنا عشق رسول نہیں، دین دے کم کرنا عشق رسول نہیں. جسم کو ہلا کے ہاتھ اٹھوا کے یا چودھری صاحب دی نظر شیرے، چٹھے صاحب دی نظر ہے، چیمے صاحب دی نظر ہے، شیخ صاحب دی نظر ہے، بٹ صاحب دی نظر ہے، فلاں صاحب دی نظر ہے، فلاں صاحب دی نظر ہے. کبھی ٹھنڈے دماغ سے سوچنا، تنہائی میں بیٹھ کے اللہ رسول کی بارگاہ میں خود کو پیش کر کے کہ یہ سارے کام جو ہماری برادری بالخصوص یہ جو مولوی طبقہ ہے الا ماشاء اللہ اور یہ جو محفل کروانے والے ہیں اللہ رسول کی رضا کے لیے کرتے ہیں. یار جہاں تک تو مثبت ہو سکے، ہم صوفی ٹائپ لوگ ہیں، ہم تنقید کرنے والے نہیں ہیں، جہاں تک تعویل ہو سکے، مثبت ہو سکے، مثبت ہی سوچتے ہیں. لیکن اب صورتحال یہ بن چکی ہے کہ اس قسم کے بندے آ کر علماء پہ زبانیں تان دراز کر کے کہیں گے کہ مولویاں تو ٹلو، کچھ خدا کا خوف کرو. اور ہمارے شہر کے جتنے لوگ ہیں کلے کلے نو مینشن کر کے بیان کرنا یہ ہماری ذمہ داری بھی نہیں ہے اور ہمارا اتنا وقت بھی نہیں ہے ہمارے پاس. آپ یا اپنی اصلاح کریں گے یا اپنے عمل میں، اپنے رویوں میں قرآن و سنت کے مطابق اپنی اصلاح کریں گے، نہیں تو بھائی ہم مذمت کرتے رہیں گے. ان پیر نے، مولوی نے، نقیب نے، نعت خان نے، ادیب نے، صوفی نے، شاعر نے، ملنگ نے، درویش نے، کلندر نے، جڑے بھی ہیں، ہم اللہ کے فضل و کرم سے. اور میں عرض کرتا چلوں، اپنا میں تعارف کروا دوں، بیرا شریف کا ہم نے لنگر کھایا ہے، ارائی برادری سے میرا تعلق ہے، اور ایک دین کا چھوٹا سا ادارہ ہم بھی بنا کے تو تھوڑا سا دین کا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس واسطے کسی بندے نو یہ بھلیکھا نہ ہوئے چول دانے کٹھے کرنے والے مولوی نہیں ایسی، نہ چندہ کٹھا کرنے والے مولوی ہیں. آپ کو ثاقب رضا مصطفی صاحب جیسے درویش صفت بندوں کے میٹھے لہجے سمجھ میں نہیں آئے، اور میں حضرات سے بھی عرض کروں گا کہ ان لوگوں سے ان کی عقل کے مطابق کلام کرنا چاہیے. یہ لوگ جو جوتوں کے مستحق ہیں ان کو منصب صدارت پہ بٹھایا جائے. غازی علم الدین کی داڑھی نہیں تھی تو بھائی تو بھی ایسا کام کر دے، تجھے بھی سلام کریں گے. علامہ اقبال کی داڑھی نہیں تھی، شرم کر علامہ اقبال کا نام لیتے ہوئے بھی اس نے جو فکر دی ہے تو ایک شعر نہیں پڑھ سکتا. لہذا یہ ساری چیزیں کسی اور کو سنائیں. امام غزالی نے لکھا ہے کہ شیطان بندے کے مزاج کے مطابق اسے گمراہ کرتا ہے. اصل کام سے ہٹا کے رونے پہ بندے کو لگا دے گا، اصل کام سے ہٹا کے تسبیح پہ بندے کو لگا دے گا. تو یہ انڈیویجول کنڈیشن ہے ہر کیس کی. ہم شریعت کے پابند ہیں، قرآن و سنت کے پابند ہیں. میری باتوں کو خدا را مثبت لیجئے گا، قطعاً کسی کو ہرٹ کرنا مقصود نہیں، کسی قسم کی ہمیں شہرت نہیں چاہیے. اللہ کا فضل ہے، ہمیں جاننے والے، ہمیں سننے والے، محبتوں سے نوازنے والے بڑی کثرت میں موجود ہیں. جو دوست ہمارے اس اصلاح کے پیغام میں ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو برکتوں سے نوازے. آئیے اس دعوت فکر کو بڑی محبت سے، درد دل سے اور اگلے کی عقل کے مطابق ان تک پہنچائیں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.